السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل۔ تو ناظرین، جو ہماری آج کی ویڈیو ہے وہ ہے ہوپنگ کف کے حوالے سے۔ تو یہ کھانسی کے حوالے سے ایک بیماری کے جس کو ہوپنگ کف بولتے ہیں، تو اس کی ڈیفینیشن کیا ہے، سائن اینڈ سمٹمز کیا ہیں اور اس کا ٹریٹمنٹ کیا ہے۔ تو سب سے پہلے ہم سٹارٹ کرتے ہیں پرٹیوسس، آلسو ناؤ ہیز ہوپنگ کف۔ جو یہ ہوپنگ کف ہے، یہ جو کھانسی ہے، اس کو پرٹیوسس بھی کہتے ہیں، کالی کھانسی بھی کہتے ہیں۔ It is highly contagious respiratory disease۔ یہ جو ہے ریسپائریٹری ڈیزیز ہے، نظام سے جو دوسرا نظام ہے جس کو بولتے ہیں نروس سسٹم سے ریلیٹڈ ہے۔ یہ اس کی جو وجوہات ہے کاز بائی بیکٹیریم بورڈیٹیلا، یہ جو اس بیکٹیریا کی وجہ سے ہوتی ہے اس کا نام ہے بورڈیٹیلا پرٹیوسس۔ اس کے علاوہ اس کو آپ انکنٹرولایبل وائلنٹ کف بھی کہہ سکتے ہیں، جو کہ بہت سخت ہوتی ہے اور سانس لینے میں بہت مسئلہ ہوتا ہے۔ اگر بات کریں اس کی سائن اینڈ سمٹمز کی، تو آفٹر 1 to 2 weeks ایز دی ڈیزیز پروگریسز، اس کی جو ڈیوریشن ہے 1 سے 2 ہفتے ہے، اور جو ٹریڈیشنل سمٹمز ہیں اس کے روایتی جس کو بولتے ہیں، وہ اپیئر ہوتے ہیں فٹس کے اندر، پرونکسیمیٹس جس کو بولتے ہیں آف مینی، ریپڈ کف ہوگی، بہت زیادہ کھانسی ہوگی، اور فالو بائی ہائی پچڈ ہوپ ساؤنڈ ہوگی۔ تو وومٹنگ ساتھ میں ہو سکتی ہیں آپ کو ڈورنگ اور کف فٹس، یعنی اگر آپ کو کھانسی کرتے ہوئے جھٹکے پڑیں تو یہ اس کی سائن اینڈ سمٹمز ہیں۔ اگر بات کریں اس کے ٹریٹمنٹ کی، تو اس میں ٹیبلٹ ایریتھروسین 500 ملی گرام، فارمولیشن ایریتھرومائسین، صبح دوپہر شام آپ دے سکتے ہیں۔ سیرپ میتھاڈون، جس کو میتھیڈون ہائیڈروکلورائڈ فارمولہ ہے، اور یہ سیرپ آپ 3 ٹائم استعمال کر سکتے ہیں، 1 چمچ۔ ڈی پی ٹی ویکسینیشن ہو سکتی ہے، جس کے اندر 3 بیماریوں سے آپ کو بچایا جاتا ہے، ڈفتھیریا، پرٹیوسس اور ٹیٹنس۔ تو یہ تھی ہماری ویڈیو جو کہ اس بیماری پرٹیوسس کے حوالے سے تھی۔